is due to the one and only. He is the master of all creation. He's the sustainer and the maintainer of the whole universe. La ilaha illallah, Muhammadur Rasul. अल्लाह ताला की कुदरत का मसला है, उसको अरबी जुबान में और इल्म कलाम की इस्तेलाह में तौसीय कुदरत कहते हैं और इम्काने किजमी कहते हैं। ये इस्तेलाही अल्फाज। अल्लाह की कुदरत कितनी वसी है, किन किन चीजों पर अल्लाह ताला को कुदरत हासिल है, किन किन बातों पर अल्लाह ताला को कुदरत हासिल नहीं है, बहस ये चल रही है। मसला वहां ये है, देखो कुदरत और चीज है और फिर और अमल और चीज है। कुदरत होना किसी चीज पर उसका फायर होना नहीं कहलाता है। एक नौजवान शख्स है, माशाल्लाह मर्द है, नामर्द नहीं है, वो किसी गैर औरत के साथ हम बिस्तरी करने की ताकत रखता है। ताकत उसमें है लेकिन कभी उसने हम बिस्तरी नहीं किया किसी अजनबी औरत से। तो क्या सिर्फ ताकत होने की वजह से, कुदरत होने की वजह से उसको जिनाकार कहा जाएगा, उस पर कोई सजा जारी कर दी जाएगी? उस नौजवान को पकड़कर कोई अगर हल्ला करे कि इसमें ताकत है बदकारी करने की, लिहाजा ये जानी है, इस पर जिला की तोहमत लगाते, तो कसूरवार वो नौजवान है कि ये कार्रवाई करने वाला है? एक सेहतमंद नौजवान नहीं है। ये लोग कहते हैं कि अल्लाह ताला को इख्तियार नहीं, अल्लाह तो मजबूर है, सर बोल रहा है तो मजबूरी में बोल रहा है, वो चाहे भी तो उसको ताकत नहीं है। मेरे भाइयों, ये खुदा की शान में बहुत बड़ी बेअदबी है। किसी जवान को आप कह दें कि बदकारी से इसलिए बचा हुआ है कि ये कर ही नहीं सकता बदकारी, ये तो नामर्द है, तो नामर्द मानना उस पर ऐब की तोहमत लगाना है। ये अल्लाह तबारक व तआला को वही नामर्द बताना चाहते हैं कि अल्लाह को कुदरत नहीं है, मजबूरी में सच बोलता है। ये है असल मसला। اللہ تبارک و تعالی ہر شے پر قادر ہے، تو یہاں شے سے مراد صرف ممکنات ہیں، محالات مراد نہیں لیں گے، کیونکہ محالات جتنی بھی چیزیں ہیں ان میں ذاتی اعتبار سے ایسا نقص، ایسی کمی، ایسی کوتاہی پائی جاتی ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کی قدرت کے تحت آنے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتے ہیں۔ اور اس کی وضاحت ہم نے کر دی تھی کہ ان کا اللہ تعالیٰ کی قدرت کے تحت نہ آنا ان کی اپنی کوتاہی اور قصور کی بنا پر ہے، اس سے اللہ تبارک کا و تعالی کی قدرت میں کوئی کبھی یہ نقص پیدا نہیں ہوگا۔ اسی طرح ہزار ہا ممکنات ہیں کہ ہم ان کو ممکن کہیں گے لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ معرض وجود میں آ جائیں، جیسے پوری دنیا کو سونے کا بنا دینا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، ممکن ہے، لیکن صحیح احادیث کریمہ وغیرہ یہ بتاتی ہیں کہ ایسا کبھی ہوگا نہیں، یہ دنیا اسی حالت میں رہے گی حتیٰ کہ قیامت قائم ہو جائے گی۔ تو بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اپنے وجود یا ذات کے اعتبار سے ممکنات میں شامل ہوتی ہیں، یعنی وہ آئندہ کبھی زمانے میں وجود میں آ سکتی ہیں۔ اگر آپ تصورات کے اعتبار سے غور و تفکر کریں تو آپ کا ذہن یہی کہے گا کہ ہاں یہ وجود میں آ سکتی ہیں، لیکن کیا وہ وجود میں آ گئیں یہ ضروری نہیں ہے۔ تو لہٰذا خلاصہ کلام یہ ہوا کہ ممکن وہ شے ہے جو وجود میں آ سکتی ہے لیکن یہ ضروری نہیں کہ وہ وجود میں آ بھی جائے۔ تو کسی چیز کا وجود میں نہ آنا
اسے محال نہیں بنا دے گا، کیونکہ ہم یہ دیکھیں گے کہ وجود میں کبھی وہ آ سکتی ہے یا نہیں، اگر آ سکتی ہے تو اسے ممکن کہہ دیا جائے گا، اور کبھی بھی اس کا وجود نہیں پایا جا سکتا، بالکل شریعت منع کرتی ہے یا عقل منع کرتی ہے، تو پھر ہم اسے ممتنع یا محال کہیں گے۔ دوسرا نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ تبارک و تعالی ہر گناہ سے، ہر عیب سے پاک و صاف ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی بالکل مطلب پاک ذات ہے، وہ پاکی کو پسند فرماتا ہے، اور گناہ اور عیوب یہ گندی چیزیں ہیں، اور اللہ تعالی کی ذات پاک ہر صفات قبیحہ سے پاک و صاف ہے، وہ تو تمام صفات کمالیہ کا جامع ہے، لہذا معلوم یہ ہوا کہ اللہ تعالی کی طرف کسی گناہ یا عیب کی نسبت نہیں ہو سکتی، اس کی ذات اس سے پاک و صاف ہے۔ اب یہاں وہی کوشچن کہ اگر ہم یہ کہیں کہ اللہ تعالی جھوٹ نہیں بولے گا یا اس کے لیے جھوٹ بولنا ناممکن ہے، تو شاید قدرت میں کمی رہ جائے گی کہ اللہ تعالی جھوٹ پر قادر نہیں ہے، اور ماذا اللہ کسی کے ذہن میں شیطانی وسوسہ ڈالے تو اس طرح تو اس کا مطلب ہوا کہ ہم انسان، ہم بندے اللہ تعالی سے آگے بڑھ گئے کہ اللہ تعالی جھوٹ نہیں بولے گا اور ہم بول سکتے ہیں، ماذا اللہ بات یہ نہیں ہے، بہت توجہ کے ساتھ یہ ذہن میں رکھنی چاہیے۔ اگر کوئی آپ سے یہ کوئسچن کرے کہ یہ بتائیے کہ اللہ تعالی جھوٹ بول سکتا ہے کہ نہیں، تو آپ کہیں گے ماذا اللہ ہمارا رب اس سے پاک و صاف ہے۔ اب اگر وہ یہ کہیں کہ اچھا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے، تو آپ فوراً جواب دیجئے گا کہ یہاں شے سے مراد ممکن ہے، محال نہیں، اور اللہ تعالیٰ کے لیے جھوٹ بولنا محال ہے، یعنی کبھی ہمارے سے وجود میں آ ہی نہیں سکتا، لہذا اللہ تعالیٰ جھوٹ نہیں بولے گا اور اس کے لیے ممکن ہی نہیں ہے جھوٹ بولنا۔ اب اگر کوئی یہ کہے تو اچھا اس کا مطلب تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا قادر ہونا ناقص رہا، اس میں کمی آ گئی، تو پھر آپ وہی جواب دیں گے جیسے ہم نے آپ کو سمجھایا کہ اس سے اللہ تعالیٰ کی قدرت میں کوئی کمی یا نقص واقع نہیں ہوگا، بلکہ ان گناہوں اور عیبوں میں ایسی کمی ہے، ایسی کوتاہی ہے کہ یہ تحت قدرت آنے کی صلاحیت نہیں رکھتے۔ اور پچھلے پروگرام میں دو مثالیں دے چکا ہوں، ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ دین کے بارے میں، دوسرا آپ کو بجلی کی مثال دی تھی کہ ایک وائر میں اگر آپ 25 بلب لگائیں 24 جل رہے ہیں، ایک بند ہے تو 25واں کیوں نہیں جل رہا، یہ کیوں بند ہے، کس کا قصور ہے، کہ بجلی کا قصور ہے یا اس بلب کا قصور ہے؟ تو کوئی بھی بجلی کا قصور نہیں کہے گا، بلب کا قصور کہے گا کہ اس کو بجلی سے اکتساب کی صلاحیت نہیں، کیونکہ یہ فیوز ہے۔ تو اسی طریقے سے جتنے بھی گناہ ہوتے ہیں، عیوب و نقائص ہوتے ہیں، یہ سمجھ لیں فیوز چیزیں ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کے نور کے تحت آ ہی نہیں سکتے ہیں۔ تو لہٰذا اب اگر یوں کہہ دیا جائے، جیسے بعض حضرات کہہ بھی دیتے ہیں جی ہمارا اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جھوٹ بولنے پہ قادر نہیں ہے، ماذا اللہ، یا جیسے کوشچن کیا گیا یا کیا جائے کہ کیا اللہ تعالیٰ اتنا بڑا پتھر اٹھا سکتا ہے، بنا سکتا ہے جو خود نہ اٹھا سکے، تو اب یہ اس پر کہنا کہ ماذا اللہ، جی نہیں، ہمارا رب جو ہے وہ بعض کام ایسے بھی ہیں جو خود وہ نہیں کر سکتا، تو یہ نہیں کہیں گے، یہ نہیں کر سکتا۔ اللہ تبارک و تعالی ہر شے پر قادر ہے، لیکن ممکنات اور محالات میں خود صلاحیت ہی نہیں ہے، ان میں کمی ہے، کوتاہی ہے، وہ قدرت کے تحت نہیں آ سکتے۔ اس طریقے سے انتہائی ادب کے ساتھ آپ اللہ تبارک و تعالی سے ان چیزوں کی نفی بھی کر لیں گے، محالات کی نفی، اور انشاءاللہ اللہ تعالی کی طرف عاجز ہونے کی نسبت بھی نہیں کی جا سکے گی۔ اب انشاءاللہ